ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جا سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے میڈ میں خبر دیندا ہوں تو اوٻاوڙو پولیس پارا مسنگ پرسن جی آزادی لے سندھ سبا جی اڳواڻيء میں جدوجہد کندڑ قافلے تے چڑھائی عورتن جی کیل بے رحمتی خلاف جسکم جساف اڳواڻ ظفر علی سولنگی وزیر علی سولنگی بین جی اڳواڻيء میں احتجاجی مظاہرو کیو ویو ریلی کڈی وئی ان موقع تے اڳواڻ میڈیا سان ڳالھائندے چیو ہے تے جیکو بھی سندھ جے حقن جی ڳالھ کرے تھو ان کے کھمبی گم کیو ونے تھو جیکو بھی انن جی آزادی لئی جدوجہد کن تھا انن سان ڈاڈو برو رویو رکھیو ونے تھو انن چیو تو اوٻاوڙو میں پولیس سندھ سبا جے کیمپ تے چڑھائی کرے پینجے پیارن جی آزادی جے لئی اسلام آباد ڈاں ویندڑ پرامن مارچ کندڑ عورتن ایں قومی کارکونن تے تشدد کرے انسانیت جی لتاڑ کرے چھڈی ہے انن مطالبہ کیو ہے تے سندھ جے ماڻھن سان ناانصافی ایں ظلم بند کیو ونے ایں انن جا رستہ روک بند کیو ونے بی صورت میں سڄی سندھ میں سراپا احتجاج مظاہرہ کیا ویندا مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com